اور یہاں آ کر قوم کے افراد قوم کے فرزند وہ پکے اور سچے مسلمان بن کر جائیں. اب تو مسلمان ہونا دوسری نمبر پر بات ہے, انسان بننا بھی انسان بننے کا بھی قحط ہو گیا ہے. آج دیکھو ہماری جو ملت کے رہنمائی کے رہنما ہیں وہ کیسی زبان بول رہے ہیں, کیسے الفاظ استعمال کر رہے ہیں, کن کن اسالیب میں وہ ایک دوسرے پر گولہ باری کر رہے ہیں. یہ کسی مسلمان کا شیوا تھا؟ یہ کسی انسان کا شیوا تھا کہ وہ ایک دوسرے کے اوپر اس طرح بمباری کریں؟ یہ اس وجہ سے کہ دین ان کے رگ و پے میں نہیں سمایا. اخلاق رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا, انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق, مجھے بھیجا ہی اس لیے گیا ہے تاکہ اخلاق کے مکارم کو میں مکمل کر کے دکھاؤں کہ ایسے ہوتے ہیں اخلاق. یہ میں نے صحابہ کرام چھوڑے ہیں, 124,000 صحابہ کرام جن کے بارے میں ڈنکے کی چوٹ آپ نے فرما دیا کہ اصحابی کا نجوم اقتدیتم, میں نے اپنے صحابہ ستاروں کی طرح چھوڑے ہیں, ان میں سے جس کی بھی خدا کر لو گے ہدایت پا جاؤ گے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کا مقصد یعلمہم الکتاب والحکمہ ویزکیہم, تعلیم بھی کتاب کی قرآن کریم کی, بلکہ چار مقاصد بیان فرمایا, یتلو علیہم آیاتہ ویعلمہم الکتاب والحکمہ ویزکیہم, تلاوت کرنا قرآن کریم کی آیات کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلا منصب تھا. تلاوت, یہ جو آج لوگ کہتے ہیں کہ بغیر سمجھے تلاوت کرنے سے کیا فائدہ, طوطے مینا کی طرح رٹا دیا گیا, وہ معنی سمجھتے نہیں, تو فائدہ کیا ہے؟ یہ قرآن کریم سے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مناسب نبوت سے جہالت اور غفلت کی دلیل ہے. آپ کا پہلا منصب یہ بتایا کہ لوگوں کے سامنے آیات تلاوت کریں, اور حکم دیا فاذا قرأناه فاتبع قرآنہ, جب جبریل امین آپ کے پاس قرآن کریم کی تلاوت کریں تو آپ انہی کی تلاوت کے طریقے پر آپ بھی تلاوت کریں, جس سے علم تجوید پیدا ہوا قرآن کریم کو صحیح طریقے سے پڑھنے کا. دنیا کی کسی ملت میں کسی قوم میں علم تجوید کی کوئی نظیر آپ کو نہیں ملے گی. کوئی علم کوئی زبان اس میں کوئی ایسا علم نہیں ہوتا جو یہ کہے کہ بھائی اے کہاں سے نکلے گی اور بی کہاں سے اور سی اور ڈی کہاں سے نکلے گی اور اس کا مخرج کیا ہوگا اور اس کی صفات کیا ہوں گی. یہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی حفاظت کے لیے اور فتب قرآنہ کی تعمیر کے لیے علم تجوید کی بنیاد ڈالی, جس سے کہ آج الحمدللہ قرآن کریم صحیح پڑھا جاتا ہے. یہ بذات خود یہ نعمت ہے, بذات خود ایک نیکی ہے, اور اس کے ایک حرف پڑھنے پر 10 نیکیاں اللہ تبارک و تعالیٰ لکھتے ہیں. تو یہ تھا, پھر یعلمہم الکتاب الگ, تلاوت الگ, اور کتاب اللہ کی تعلیم الگ, یعنی وہ الگ مقصد ہے, اور کتاب اللہ کی تعلیم یعنی اس کے مضامین کو ذہن نشین کرانا الگ مقصد ہے. پھر وہ بھی کافی نہیں, حکمت بھی سکھائی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے, جسے بتا دیا کہ حکمت اور عقل کی عقلی اعتبار سے اگر کسی چیز کا جائزہ لینا ہو تو معیار صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے. جو آپ فرمائیں وہ حکمت ہے, کوئی اور فلسفی آ کر کوئی اور فلسفہ لے کر آئے وہ حکمت نہیں ہے. حکمت وہ ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لے کر تشریف لائے, وعلم الکتاب والحکمہ. اور پھر اس پر بھی اکتفا نہیں, تلاوت بھی سکھا دی, کتاب اللہ کی تعلیم بھی دے دی, اس کا مطلب بھی سکھا دیا, حکمت کی باتیں بھی سکھا دی, یہ بھی کافی نہیں. وَيُزَكِّيهِمْ, اور ان کے اخلاق کو پاک صاف بنائے. یہی چار چیزیں ہیں جو ہمارے مدارس اور اسلامی اسکول جن فرائض کو ادا کر رہے ہیں وہ الحمدللہ یہ چار چیزیں, اس کی اہمیت سمجھنے کی ضرورت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمیں صحیح راستے پر رکھے اور ان اداروں کو مزید ترقیات ظاہری اور باطنی عطا فرمائے. میرا پیغام ماشاءاللہ جو مسلمان حضرات موجود ہیں ان کے لیے یہی ہے کہ وہ آپ اپنے بچوں کی فکر کریں. یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا, اے ایمان والو اپنے آپ کو بھی جہنم سے بچاؤ, اپنے گھر والوں کو بھی جہنم سے بچاؤ, تمہاری ذمہ داری ہے. اور ورنہ اگر تم نے یہ ذمہ داری ادا نہ کی, تم چاہے کتنے پاک باز ہو, تم چاہے کتنے نمازی ہو, صف اول کے پابند ہو, لیکن اگر تمہارا بچہ گمراہ ہو رہا ہے, غلط راستے پر جا رہا ہے, تمہاری گردن پکڑی جائے گی آخرت کے اندر. اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے ہم سب کو اپنی یہ ذمہ داریاں ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. www.tasqur'an.com